الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل عليكم شواذ من نار ونحاس فلا تنتصران، تم پر آگ کا شعلہ گرایا جائے گا اور تانبا بھی گرایا جائے گا، پس فبیجا الی ربکما تکذبان، پس تم دونوں اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس کا انکار کرو گے. حضور، یہ نعمت کا ذکر ہے اور ساتھ اس سے پہلے یہ ہے تانبا بم ہوگا، ساری صورت میں ہی نعمتوں کے ذکر میں ان کے جہنم میں ڈالے جانے کا بھی ذکر ہے، ان کی بدعمالیوں کا بھی ذکر ہے، سارا یہ چل رہا ہے. اور نعمت کا انکار کے نتیجے میں جو سزا ملتی ہے وہ مذکور ہوتی ہے. پھر یہ آلائے ربکما تکذبان، ان کن کن نعمتوں کا انکار کر کے ان مصیبتوں میں مبتلا ہو گئے. ہر مصیبت جس کا ذکر ہے اس کا تعلق ناشکری سے ہے اور نعمت کے انکار سے ہے. ظہور